ان میں سے ایک وقت تھا جب میرا مولا خیمے سے اجازت لے لیا. خریدی تھی اماں نے جو پوشاک بلا دو زینا, خریدی تھی اماں نے جو پوشاک بلا دو زینا, اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینا, ارے اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینا, ارے میرے لاش کی رہے گی تمہیں پہچان بہے, ارے چاک کر دو میرے کرتے کا گریبان بہے, چاک کر دو میرے کرتے کا گریبان بہے, ارے کوئی لوٹے نہ اسے, کوئی لوٹے نہ اسے, ایسا بنا دو. ارے قید خانے کی, قید خانے کی سنبھالو یہ امانت بی بی, ارے گود رخصت بیوی, ارے گود میں لو اسے مظلوم ہو رخصت بیوی, ارے میرا دامن میری بچی سے چھڑا دو, دامن میری بچی سے چھڑا دو زینب, اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب. آخر میں سنو, ارے باہر آنے کو نہ خیمے سے میں کہتا تم کو, ہوتا عباس تو تکلیف نہ دے, ارے ہوتا پاس تو تکلیف نہ دیتا تم کو, بن کے عباس مجھے زیب پہ بٹھا دو. یا حسین یا حسین.